بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, آج کی ویڈیو کا موضوع ہے شرف الدین نام کا مطلب, لکی نمبر, لکی دن, لکی رنگ, لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں. نام شرف الدین, معنی دین کی عزت, جنس لڑکا, زبان عربی, مذہب مسلم, لکی نمبر 9, لکی دن جمعہ اور سوموار, لکی رنگ نیلا بنفشی کالا, لکی پتھر نیلم, لکی دھاتیں لوہا. اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں, شیئر کریں اور عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. شکریہ.